چل آشی نظر سہمن چل آشی نظر سہمن وہ جو لگتا ہم وہ میں آلی تم کو آجا رہا میں آلی تم کو آجا رہا میں بیٹھ میں تم کو آجا رہا میرے شانے پر میرے شانے پر کر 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 میں نیند میں سو گیا میں ٹاور پر تیرے ہونٹ میں ٹاور پر تیرے ہونٹ لکھوں تیرے ہونٹوں پر نشان آئے میں دل لکھوں میں دل لکھوں کو دل تھام لوں میں دم لکھوں کو کھو جا جا تیرے ہاتھ بنا ہوں پنسل سے پھر ہاتھ رکھ تیرے ہاتھ تجھ الٹا سنگا تجھ الٹا سنگا کر تجھ الٹا سنگا ہو جا میں آل میں آل تم کو ہر لگ کر میں بے چین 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 پھر میں بے چین کب دیکھتا تجھے چین ذرا سا ابھی این لکھوں کو ہو میں اس لکھوں کو ہو تجھے ہو جائے دیکھا تر کہیں اور سوچا تر جب آتا ملا تو اور تھا چار پتل اور تھا اس شخص کے چہرے اس شخص کے چہرے پر تیرا چھپے تھے چپ چھپا کوئی اور تھا بولا کل اور ٹھہرا کل اور تھا بدرا کل اور تم جانتے تم جانتے بھی انجانے میں وہ کوئی اور ہے جانا انجن میں ہوں انجن میں ہوں پالا کھونے پہ وہ کچھ اور ہے دشمن دشمن بھی ہے ہم داد جانے ہیں
जब आदमी Subscribe to my channel!